बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद अकरम सरगाना और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल सरगाना मोटर्स। प्यारे दोस्तों, आज आपकी खिदमत में टोयोटा हाइएस आप मॉडल की कुछ गाड़ियां हैं। टोयोटा हाइएस बक्सा 200 है, 214 है। एक गाड़ी सुजुकी एवरी डब्बा है मैनुअल गियर में, एक गाड़ी चिंगान है। तमाम गाड़ियों की मुकम्मल इंफॉर्मेशन आपसे शेयर करेंगे। वीडियो को काइंडली मुकम्मल देखिएगा। चैनल पर पहली बार है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की जो भी वीडियोस अपलोड करें वो आपकी खिदमत में फ़ौरन पहुंच जाए। वीडियो को काइंडली लाइक लाजमी कर देना, इतनी मेहनत से आपके लिए वीडियोस बनाते हैं रोज़ाना, तो लाइक लाजमी कर देना। सबसे पहले जिस वक्त आप गाड़ी स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये 1994 का मॉडल टोयोटा हाइएस है और 2004 का इसका कोटा है। रावलपिंडी नंबर है, टायर वगैरह बिल्कुल नए हैं। CNG पेट्रोल पे गाड़ी चल रही है। बाकी सीटों की पोशिश थोड़ी नॉर्मल कंडीशन है, ये आप चेक कर सकते हैं। इसके रूम की कंडीशन, चेसिस इसका बिल्कुल ओके है, क्लियर है। अमूमन इस किस्म की जो गाड़ियाँ आप मॉडल में, उनके चेसिस का बड़ा इशू होता है। चेसिस नंबर पे जंग पड़ने की वजह से ये गल सड़ जाता है और ये जो है प्लेट इसकी वो उस पर जो नंबर हैं वो मिट जाते हैं, फिर बाद में काफ़ी इश्यूज़ होते हैं। तो बाकी आप चेक कर लें, अंदर से गाड़ी जेन्युइन है और डैशबोर्ड की हालत ठीक है। मैनुअल गियर में है गाड़ी, पेट्रोल CNG दोनों पे चल रही है। और बाकी लोकेशन की बात करें तो सवाबी की लोकेशन है गाड़ी की। नंबर डिस्क्रिप्शन में दे दिया पहले नंबर पे इसके मालिक का। डायरेक्ट मालिक से रब्ता करें, उस गाड़ी की मज़ीद इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। गाड़ी की जो मालिक डिमांड कर रहा है फिल वक्त 16,50,000 है। उसमें मौके पे कमी बेशी हो जाएगी जिसमें दो जिस भाई को पसंद आए। नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, डायरेक्ट रब्ता करें। गाड़ी आपको कैश पे मिलेगी। लोकेशन जो है गाड़ी की वो सवाबी में है, सवाबी में ये गाड़ी चेक की जा सकती है। बाकी खूबसूरत गाड़ी है। उसके बाद दोस्तों, जो गाड़ी इस वक्त आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये गाड़ी आपको टाइम पे भी मिल जाएगी और बहुत खूबसूरत गाड़ी है माशाल्लाह से। गाड़ी के मॉडल की बात करें तो दोस्तों, ये गाड़ी 1990 का मॉडल है और 2013 कोटे की गाड़ी है। मालिक का नंबर भी आपसे शेयर करेंगे। गाड़ी आपको टाइम पे भी मिल सकती है। तो बाकी गाड़ी में अलायरम लगे हुए हैं खूबसूरत माशाल्लाह से। टायर बिल्कुल न्यू जापानी टायर इसके अंदर इंस्टॉल है। नंबर पिशावर का है गाड़ी को। और बाकी आप चेक कर लें माशाल्लाह से, अंदर से जेन्युइन है, बाहर से ये गाड़ी जो है वो शावर्ड है। बैक साइड पे आप देख सकते हैं माशाल्लाह से खूबसूरत सीढ़ी लगी हुई है। फुल मॉडिफाइड गाड़ी है। बैक बम्पर खूबसूरत और फ्रंट लुक खूबसूरत, अंदर से टोटली जेन्युइन और माशाल्लाह सीटों की पोशिश बेहतरीन। लुकिंग वाइज जो है बड़ी गाड़ी जो है बहुत खूबसूरत है माशाल्लाह से। गाड़ी अगर आप कैश में ख़रीदना चाहते हैं तो इस गाड़ी की जो मालिक डिमांड कर रहा है कैश पे, वो है जनाब 23,50,000। अगर आप इसको टाइम पे ख़रीदते हैं तो ये गाड़ी आपको मिलेगी कम अज़ कम 8 लाख कैश के साथ, एक साल के टाइम पे 26 लाख की। गाड़ी की लोकेशन रावलपिंडी है। मालिक का नंबर कॉन्टैक्ट जो है मालिक का नंबर वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया। जिस भाई को ज़रूरत हो गाड़ी की, डायरेक्ट रब्ता करें और मालिक से इस गाड़ी की मज़ीद इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। उसके बाद दोस्तों, जो गाड़ी इस वक्त आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये गाड़ी 1996 का मॉडल है गाड़ी और 2002 का इसका कोटा है। इंजन की बात करें तो 2RZ इंजन है इसका, बिल्कुल फ्रेश करवाया गया, ताज़ा। और नंबर रावलपिंडी का। टायर बिल्कुल नए हैं गाड़ी में। ओवरऑल टोटली जो इसका काम है वो फ्रेश करवाया गया। गेयर इंजन इसे का ताज़ा काम करवाया गया। अंदर से हल्की फुल्की शावर है, ज़्यादातर गाड़ी जो है वो जेन्युइन हालत में। और गाड़ी माशाल्लाह से बहुत खूबसूरत है, मैकेनिकली बहुत फिट है। लोकेशन की बात करें तो अटक की लोकेशन है गाड़ी की। नंबर मालिक का जो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, जिसमें जिस भाई को पसंद आया। 16,50,000 इस गाड़ी की डिमांड है और बाकी मौका पे जो है वो कमी बेशी हो जाएगी। जिसमें जिस भाई को पसंद आए डायरेक्टली मालिक से रब्ता कर सकते हैं। मालिक का नंबर मैंने दूसरे नंबर पे डिस्क्रिप्शन में दे दिया, डायरेक्ट मालिक से रब्ता कर सकते। 16,50,000 गाड़ी की डिमांड है और इसमें मौका पे कमी बेशी हो जाएगी। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, उसके बाद जो गाड़ी इस वक्त आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये गाड़ी टोयोटा हाइएस बक्सा 200 है और माशाल्लाह से बहुत खूबसूरत है। गाड़ी में अलायरम लगे हुए हैं, टायर वगैरह बिल्कुल नए हैं। रजिस्ट्रेशन कराची की है, इसकी डिमांड है मुनासिब है। बाकी आप गाड़ी चेक कर लें, माशाल्लाह से बुकिंग वाली गाड़ी है
اور نمبر اس کو جو ہے وہ کراچی کا ہے. باقی گاڑی اوور آل سیل بائی سیل جینون ہے. ماڈل کی بات کریں تو دوستو 2007 کا ماڈل ہے اور 2007 کی ہی رجسٹریشن ہے گاڑی کی. گاڑی کے مالک کا نمبر میں نے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے. ڈائریکٹ مالک سے رابطہ کریں. 24 لاکھ گاڑی کی ڈیمانڈ مالک کر رہا ہے, کمی بیشی ہو جائے گی. باقی سیٹوں کی پوشش بہترین ہے اور اوور آل گاڑی جو ہے وہ بالکل فریش کنڈیشن ہے. گاڑی انجن گیئر حصہ بہترین کنڈیشن ہے. سیٹوں کی پوشش آپ چیک کر سکتے ہیں, ماشاءاللہ سے خوبصورت گاڑی ہے اور 24 لاکھ ڈیمانڈ ہے. ڈائریکٹ مالک سے رابطہ کریں اور اس گاڑی کی مزید انفارمیشن لے سکتے ہیں. گاڑی کی جو لوکیشن ہے وہ راولپنڈی اسلام آباد والی سائڈ پہ یہ گاڑی ہے اور موقع پہ آپ اس کو چیک کر کے اس گاڑی کو خرید سکتے ہیں. دوستو جو بھی گاڑیاں آپ کو دکھا رہے ہوتے ہیں ہمارا کام صرف ایڈورٹائزنگ کرنا ہوتا ہے. باقی جو ہمارے پاس گاڑیاں ہمارے پاس ہوتی ہیں ان کی جو گارنٹی ہے وہ ہماری ہوتی ہے. آپ ہمارے تھرو جو گاڑی لیتے ہیں اس کی جو ہے مکمل گارنٹی دیتے ہیں کاغذات کی, اور گاڑی میں جو بھی بات ہوتی ہے اس کے گیئر انجن حصہ اور ری پینٹ کی اور ٹوٹل گاڑی کی جو بھی صورتحال ہے آپ کو اوریجنل بتاتے ہیں. اور جو بھی ہم بتاتے ہیں انشاءاللہ وہی اس میں جو تمام تر صورتحال ہوتی ہے. تو جو گاڑی اپنے تھرو آپ ہمارے یوٹیوب چینل سے نمبر لے کے کسی گاڑی کو جا کے چیک کرتے ہیں تو اس کی فل گارنٹی آپ کی ہوتی ہے. ہمارا کام اس میں صرف ایڈورٹائزنگ کرنا ہوتا ہے. باقی آپ اپنی گارنٹی سے گاڑی خریدتے ہیں. آپ گاڑی کے کاغذات چیک کریں. گاڑی 1.5 کرا کے گاڑی میں جو اس کے کاغذات خود چیک کروائیں, کسی ایکسپرٹ بندے کو لے جائیں, یا اگر آپ ہم سے چیک کروانا چاہتے ہیں تو ہماری خدمات بھی حاصل کر سکتے ہیں. نمبر ہمارا ہر ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی موجود ہوتا ہے اور ہماری ہر ویڈیو کے جو ہے سکرین پہ بھی موجود ہوتا ہے. تو اس گاڑی کا جو مالک ہے اس کا نمبر میں نے تیسرے نمبر پہ ڈسکرپشن میں دے دیا, آپ ڈائریکٹ مالک سے رابطہ کر سکتے ہیں. اس کے بعد دوستو جو گاڑی اس وقت آپ سکرین پہ دیکھ رہے ہیں یہ گاڑی ٹوٹا ایس بکسا 214 ہے. ماڈل کی بات کریں تو 2009 کا ماڈل ہے اور 2013 کی رجسٹرڈ گاڑی ہے. ماشاءاللہ سے بہت خوبصورت بکنگ والی گاڑی ہے. نمبر کی بات کریں تو لاہور کا نمبر ہے, گیٹ سادہ ہے, اس کا آٹو نہیں ہے. باقی گاڑی اوور آل ماشاءاللہ سے خوبصورت حالت میں ہے اور باقی آپ چیک کر سکتے ہیں. یہ بیک سائڈ ہے, لوکنگ وائز خوبصورت ہے, ہلکی پھلکی ٹچنگ ہے. باقی سیل بائی سیل گاڑی جینون ہے. سیٹوں کی پوشش بہترین ہے, یا آپ اندر سے اس کی روم کی کنڈیشن چیک کر سکتے ہیں. گاڑی ڈی ایکس ہے دوستو, جی ایل نہیں ہے. لوکیشن کی بات کریں تو گاڑی کی جو لوکیشن ہے وہ لاہور کی ہے. باقی فرنٹ سائڈ پہ کنسول وغیرہ لگا ہوا ہے جینون, اور ڈیش بورڈ کی حالت بالکل نیٹ اینڈ کلین ہے, اسکریچ لیس اس کا ڈیش بورڈ پڑا ہے. اندر اس کے بوفر وغیرہ لگے ہوئے ہیں. گاڑی اوور آل ماشاءاللہ سے شاندار حالت میں ہے. ڈیمانڈ کی بات کریں تو 28.5 لاکھ اس گاڑی کا مالک ڈیمانڈ کرتا ہے. جس بھائی کو پسند آئے رابطہ نمبر ہمارا سکرین پہ موجود ہے, آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اس کے بعد دوستو جو گاڑی آپ اس وقت سکرین پہ دیکھ رہے ہیں یہ گاڑی سزوکی ایوری ڈبہ ہے, مینول گیئر میں ہے. گاڑی کے ماڈل کی بات کریں تو 2009 کا ماڈل یہ گاڑی ہے اور 2013 میں یہ رجسٹرڈ ہوئی ہے پاکستان میں. سندھ کا نمبر ہے گاڑی کو, مینول گیئر اور خوبصورت ہے. ٹوٹل اوریجنل حالت میں, ہلکی پھلکی ٹچنگ ہے. بیک کیمرہ LCD لگی ہوئی ہے گاڑی کو, اور گاڑی میں کسی قسم کا کوئی کام نہیں ہے. الائی ریم ٹائر وغیرہ بالکل اوکے, اور روم کی کنڈیشن بہترین, سیٹوں کی پوشش بہترین, ڈیش بورڈ اسکریچ لیس. دوستو اس قسم کی گاڑیاں جو ہے وہ میں نے کبھی نہیں لگائی اپنے اس چینل پہ. زیادہ تر ٹویوٹا ہائی ایس کے متعلقہ ہی گاڑیاں ہوتی ہیں. تو میرے دوست ایک بھائی ہیں, بھائی ذوالفقار علی سکھیرا صاحب, ان کے پاس یہ گاڑی موجود ہے. ان کا نمبر میں نے دے دیا اسکرین پہ, آپ ڈائریکٹ رابطہ کر سکتے ہیں. ان سے کوشش کریں کہ واٹس ایپ پہ رابطہ کریں, کیونکہ ان کا بھی یوٹیوب چینل بھی ہے اور اوور آل وہ کام کرتے ہیں. ان کے پاس کافی جو ہے فون کالز آ رہی ہوتی ہیں. تو آپ کوشش کریں کہ اگر یہ گاڑی آپ کو پسند آئے تو بھائی ذوالفقار سے رابطہ کریں اور واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کریں, واٹس ایپ پہ وائس میسیج کر دیں. گاڑی کی ڈیمانڈ کی بات کریں تو دوستو یہ فائنلی آپ کو ملے گی 11.5 لاکھ میں. جس میرے دوست جس بھائی کو پسند آئے رابطہ کر سکتے ہیں. نمبر اس وقت اسکرین پہ موجود ہے. اس کے علاوہ جو نیکسٹ آپ کو گاڑی دکھانے لگے ہیں وہ ہے ٹویوٹا نہیں, کیونکہ ٹویوٹا ہائی ایس ہی زیادہ دکھاتے ہیں, وہ ہے چنگان کاروان.
2021 کا ماڈل ہے اور نمبر پنجاب کا ہے. مکمل گاڑی جینون حالت میں. لوکیشن کی بات کریں تو یہ اس وقت جنگ میں موجود ہے گاڑی. ٹائر بالکل نئے ہیں اور بالکل فریش کنڈیشن گاڑی. کاغذات کمپلیٹ ہیں گاڑی کے اور ٹوکن وغیرہ ہر چیز اپڈیٹ ملے گی آپ کو. لوکیشن جنگ کی ہے اور اے سی وغیرہ ہر چیز ورکنگ کنڈیشن میں اوکے کنڈیشن میں. ڈیمانڈ 24 لاکھ ہے, کمی بیشی ہو جائے گی. اگر بھائی مارچا اس کے ساتھ لگانا چاہتا ہو بکسے کے ساتھ, بکسا 214 یا 200 کے ساتھ, تو وہ بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. نمبر ہمارا اسکرین پہ موجود ہے. امید ہے دوستوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک آپ نے لازمی کرنا ہے. چینل پہ پہلی بار ہے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اس کے ساتھ ہی اپنے ہوسٹ محمد اکرم سرگانہ کو دیں اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.